الحمدللہ اس وقت ہم یو کے کے شہر لیسٹر میں موجود ہیں. لیسٹر کے عظیم الشان فیضان مدینہ میں 10 رمضان المبارک کو وہ عظیم نعمت ہم کو ملی جو مدنی چینل کی صورت میں ملی. سبحان اللہ, آج اس کی جو ہے وہ 11ویں اینیورسری ہے الحمدللہ. تمام عاشقان رسول کو مدنی چینل کی 11th اینیورسری مبارک ہو. ہم یہاں سے مبارکباد دیتے ہیں تمام مدنی چینل والوں کو, شیخ طریقت امیر اہل سنت کو, اور جو کوئی بھی اس کے ساتھ تعاون کر رہا ہے. امیر اہل سنت کی دعا لینا چاہتے ہیں تو مدنی چینل کا ساتھ دیں. میرے امیر اہل سنت نے بڑی پیاری دعا سے نوازا ہے, مدنی چینل کے لیے جو ساتھ دے اتار کا اس پر ہو رحمت خدا کی اور کرم سرکار کا. یہ وہ عظیم چینل ہے جس نے میڈیا کی تاریخ میں ہسٹری پیدا کر دی. نہ کوئی ایڈورٹائز آیا, نہ کوئی عورت آئی, نہ کوئی میوزک آیا, نہ کوئی ایسی چیز آئی جس کے آج کے دور میں کہا جاتا ہے نا کہ یار اس کے بغیر تو چینل چل ہی نہیں سکتا. دعوت اسلامی نے 100% اسلامی چینل چلا کر دکھایا. الحمدللہ وہ چینل ہے جس کو دیکھ کر کافر کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو جاتے ہیں. اللہ اس کو نظر بس سے بچائے. اللہ تعالیٰ اس فیضان کو جو امیر اہل سنت کا ہے تا قیامت تک جاری و ساری فرمائے, ہم سب کو مدنی چینل کی برکتیں لوٹنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمارے اس مدنی چینل کو مزید برکتیں عطا فرمائے. دیکھتے رہیے مدنی چینل.